जमात को नहीं, मैंने उन जमातों को, वही जमातें दो हैं जिन्होंने यहाँ पिछले 75 साल में हुकूमत की है। और आप देख रहे हैं अभी जो मैंडेट मिला है, मैसिव मैंडेट मिला है, जो वादे किए थे एक भी पूरा नहीं हुआ है। और दूसरी जमात जो थी, जो चला चला के उनके साथ थी, तब आज वो क्या कह रही है? तब वो एक थे, कहते थे कि साहब ये दिल्ली के एजेंट सब लोग हैं, बाकी हम कोई फरिश्ते आए हुए हैं। तो फरिश्तों से हम कहते हैं कि भाई आज तुम फरिश्ते अगर थे तो ये लोगों के मसले मसाइल क्यों नहीं हल कर रहे हो? 370 कहाँ है, 35A कहाँ है, स्टेटहुड कहाँ है? ये PhD जो तुम लोगों ने बनाई थी, हमारी आंखों में धूल झोंकी जम्मू कश्मीर के लोगों की आंखों में, तो इसका हिसाब दो। बनाने के लिए कितना लिया गया था, किससे लिया गया था, क्या कुछ लिया गया था? क्या PhD बनाने के लिए यही था कि इक्तदार एक जमात को मिलेगी? अगर यही सौदा था तो ये भी लोगों के सामने आज बोल दो, आना चाहिए ना। क्यों? हम लोगों के सामने तो सच्चाई आनी चाहिए ना। ऐसे तो नहीं है ना। हमने ना माजरा शुमारी का तो देखा हाल 75 में कि वो क्यों बनाई गई थी, वो 75 के बाद हासिल हुआ। आज अभी पूरा हाल ताना बाना जोड़ नहीं पा रहे हैं, तो वो ताना बाना जवाब दे देना। ये आज गांव गांव जाके, गली गली जाके जब बात की जाती है, जब हम जैसी जमातों ने शुरुआत 2019 में इनको कहा कि आ जाओ, लोगों के मसले मसाइल इस वक्त इनकी रहनुमाई करो, तब इनमें से कोई तैयार नहीं था। तब गद्दारी थी कि आप LG साहब के पास क्यों जाते हो। आज तो इनको वहां से फुर्सत ही नहीं आती है लोगों में बाहर निकलने को। आज तो सभी जमातें वहीं बैठी होती हैं, ये आज तो दोनों के लीडर वहीं होते हैं। आज तो अपील भी LG साहब से ही करते हैं। वो LG साहब में आज कौन सी शहद की मक्खियां ऐसी आ गई हैं कि इनको वो बड़े आज ये लगते हैं। हमें तो ये है कि भाई जवाब तो दे दो। और जब हम जैसे लोग जिन्होंने यहाँ की जमीनें और नौकरियां बचाई 2019 के बाद, जिन्होंने यहाँ के 3500 लोगों को वो राह करके लाया, जब वो अब इसको पाए तकमील तक पहुंचाते, हम स्टेटहुड की भी बात थी, हमारा मेन एजेंडा था, हमारे नौजवानों की वेरिफिकेशन, एमनेस्टी की बात थी, उनकी पासपोर्ट्स की बात थी, जब हम वो पाए तकमील तक पहुंचाते, तो आप लोगों के जरिए से दिल्ली के ऐवानों ने आपकी ड्यूटी लगाई कि इनकी छवि खराब करो, इनको दिल्ली के एजेंट बोलो। भाई हमारी छवि तो आपने इलेक्शन में खराब की, चलो लोगों ने हमें वोट नहीं दिया, आपको दिया। अब ये बताओ क्या सौदा है, असल में क्या सौदा है? क्या ये नौजवानों को बंद रखना ही आपका सौदा है? क्या स्टेटहुड कभी वापस न लाने का ही सौदा आपका है? क्या आपका यही सौदा है कि यहाँ कोई कभी अमन शांति से हमारे बच्चे न जिए? क्या यही सौदा है कि हमारे बुजुर्ग रहनुमा जो जेलों में, वो इसी तरह से जेलों में वहीं सफर करते रहे? तो ये तो सौदा तो पता लग गया ना। एक सौदा तो पता लग गया कि साहब एडवाइजर को कैबिनेट रैंक मिल गई और ऑर्डर भी मिल गया। एक सौदा तो पता लग गया। वही दूसरी जमात को भी घर का भी पता लग गया, सदर साहिबा को घर मिला। तो बाकी क्या है भाई? ये भी तो, ये तो हम सब भी देखते हैं, बाकी भी बताओ ना। रोज आज तो 370 के नाम पे फिर जज्बात में कहीं पे जाते हो, और 300 आज क्यों जरूरत पड़ी? क्या करना है? क्या फिर लोग जेलों में भिजवाने? क्या फिर लोग मरवाने? मैं तो आप लोगों से भी कहता हूँ, इनसे सवाल करो। पर्दे के पीछे कुछ जरूर है, कुछ ना कुछ जरूर है। PDP खतबात अभी जगह जगह मुनक्किद कर रही है, क्या उसके हवाले से क्या? वो देखिए, आपको याद है जब से लोगों ने प्यार देना शुरू किया जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी को, तो उस जमात में बौखलाहट से आ गई है। बौखलाहट में उन्होंने कहा, ये डायलॉग जम्मू कश्मीर के लोगों और हिंदुस्तान की सरकार को कहते हैं कि लोगों के साथ, तो इन्होंने कहा नहीं, यही बात कहेंगे तो फिर कहेंगे अल्ताफ बुखारी जो बोलता है वही बोलते हैं। कहीं बातचीत करते हैं, कहीं कात बात करते हैं, लेकिन इस चीज का क्या क्या फायदा है? जहां उस जमात की सदर अपने वर्करों के साथ बात करने को तैयार नहीं है, जिन वर्करों ने, आज आपने सुना कि ये वो वर्कर है, मुझसे भी सीनियर वर्कर है, जिनके लिए दरवाजे वहां नहीं खुले, वो क्या जम्मू कश्मीर के आम लोगों के लिए दरवाजे खुलेगी?
الطاف صاحب جہاں پر بہار میں 40 MP سیٹیں ہیں، گجرات میں 25 MP سیٹیں اور ہمارے پاس صرف 6 MP سیٹیں ہیں، جس کی وجہ سے سارے جو فیصلے ہیں پارلیمنٹ کے ذریعے سے ہم پر تھوپے جاتے ہیں. کیا کہیں گے سر؟ دیکھیے 1947 میں ہمارے پاس وقت تھا، ہم فیصلہ کر سکتے تھے کہ نہیں جی ہمیں اس نظام میں نہیں رہنا ہے، لیکن اس وقت جو لیڈر سامنے آیا اس نے لوگوں کو کنونس کیا، ہم نے ہندوستان کی ڈیموکریٹک حکومت کے ساتھ جوائن کیا. اس لیے کہتے ہیں نا لمحوں نے خطا کی صدیوں نے سزا اٹھائی، تو وہ تو اب سزا ہم اٹھاتے ہی رہیں گے. اس میں مجھے نہیں لگتا ہے میں جذباتی چیز کوئی کہوں گا، ہمارے پاس اس کا کوئی حل نہیں ہے، اللہ کے پاس ہی حل ہے. باقی اپنے نوجوانوں سے کہوں گا جذبات میں نہ آؤ، شاید یہ مقدر میں لکھا ہوا ہے، ہندوستان ہمارے مقدر میں لکھا ہے، لیکن یہاں عزت و وقار سے کیسے رہیں اس کے لیے صحیح نمائندوں کا چناؤ کرو. انجینئر رشید کے والد صاحب ڈیتھ بیڈ پر ہے، کیا بالکل کہیں؟ میں خود ان کو حال چال پوچھنے کے لیے گیا تھا، اللہ تعالیٰ ان کو شفا بخشے. میں اپیل کرتا ہوں، میں نے ابھی ٹویٹ بھی کیا کہ ان کو کم از کم پیرول پہ چھوڑا جائے، پیرول پہ چھوڑا جائے تاکہ وہ اپنے باپ کے ساتھ یہ لمحات گزار سکیں، اور اللہ کرے کہ ان کا علاج ویسے ہی بہترین ہو رہا ہے، کیونکہ جموں کشمیر میں جب علاج ہو رہا ہے تو ڈاکٹر ہمارے تو بہترین ہیں ہی، میں نہیں کہوں گا ہمارے ڈاکٹر کسی سے کم ہیں، لیکن بچے کا جیل سے آنا ہے سکون سا جو بیمار آدمی ہے اس کو ملے گا. سر ایک آخری سوال ہے، الیکشن کے بیچ میں ایک اسپیشل پارلیمنٹ سیشن بلایا گیا، اس پر یہاں پر کانگریس کا یہ کہنا ہے کہ یہ اپنا پولیٹیکلی الو سیدھا کر رہے ہیں، بی جے پی کے لیے انہوں نے کہا. دوسرا یہاں پر وومن ریزرویشن بل کو لے کر کہیں ایک سوالات اٹھائے جا رہے ہیں، اس میں انجینئر رشید نے یہ مانگ کی کہ ہمارے کہیں ایک جو خواتین ہے وہ بھی جیلوں میں بند ہے، یہاں سے ریزرویشن اور وہاں سے خاتون بند ہے، اس پر کیا آپ کے تبصرات رہیں گے؟ دیکھیں میں یہ نہیں کہوں گا کہ میں اس میں بھی کیٹیگریاں نہیں بناتا ہوں، میں کہتا ہوں ہمارے جتنے لوگ بند ہیں ان کو چھوڑا جائے. وہ ہماری بیٹیاں بھی بند ہیں، ہماری بہنیں بھی بند ہیں، ہماری مائیں بھی بند ہیں، ہمارے بچے بھی بند ہیں، ہمارے بزرگ بھی بند ہیں. سب کو رہا کیا جائے. کیوں؟ قیدی تو قیدی ہے، وہ چاہے مرد ہو یا عورت ہو. اللہ کرے ہم سب کامیاب ہو جائیں ان کو رہا کرانے میں، کیونکہ وہی ہم سب کی سب سے بڑی پریشانی ہے. شاید نوکری بھی کے لیے بھی انتظار کر رہے تھے، ہر چیز کے لیے انتظار کرتے، لیکن یہ ہمارے لوگ جو واپس آتے اس کے لیے واحد ایک حل تھا، اور وہ وہی ہے جو ہم نے اپنے مینیفیسٹو میں بھی کہا تھا کہ ایمنسٹی، ایک ایمنسٹی کا ڈیٹ تعین کرنا پڑے گا. مجھے افسوس ہے یہ جماعتیں وہ کبھی نہیں کر پائیں، یہ جماعتیں کبھی نہیں کرائیں گے. اور لوگوں نے ایک بہترین موقع گوایا جو 2024 اسمبلی الیکشن میں ان کو آیا تھا، ہماری شکل میں سامنے آیا تھا. ہم نے وعدہ کیا تھا کہ ہم 31 اکتوبر کا کٹ آف ڈیٹ کر کے ایک ایفیڈیوٹ پہ ایمنسٹی ڈکلیئر کرائیں گے. لوگوں کو انہوں نے ورگلایا، انہوں نے وہ موقع گوایا. بہرحال انشاءاللہ پھر وہ موقع آئے گا. ہم لوگوں سے اپیل کریں گے ہماری جماعت کو مضبوط کرو، ہماری جماعت کو ساتھ دے دو. یا آپ کی جماعت ہے، کسی خاندان کی جماعت نہیں، ہم یہ ضرور کریں گے کہ عام معافی کے لیے ہندوستان کو مجبور کرائیں گے. سب سے بڑا مسئلہ آج کل یہ لوگوں کے دماغ میں ہے کہ سٹیٹ ہوڈ کا نعرہ بار بار دیا جاتا ہے، مرکز بھی اس کی وکالت کرتی ہے، پیر بھی کرتی ہے، لیکن کیا آپ کو ماضی میں عنقریب کہیں نظر آ رہا ہے کہ نہیں؟ دیکھیے صاحب، جس وقت ہم 2019 میں جماعت بنائی، ہم نے ہمارے 3 ہی کور ایجنڈا تھے. آپ جیسے ساتھیوں نے پوچھا، ایک تھا ریسٹوریشن آف اسٹیٹ ہوڈ، دوسرا تھا پروٹیکشن آف لینڈز، پروٹیکشن آف جابس. پروٹیکشن آف لینڈز کے لیے بھی ہم نے آرڈر گورنمنٹ آف انڈیا سے لایا، اور پروٹیکشن آف جابس کے لیے. اسٹیٹ ہوڈ کے لیے ہم تقدو میں لگے ہوئے تھے. بیچ میں سیاسی سوداگروں نے لوگوں کو ورگلایا. شاید جو ہم نے کیا ہم بھی لوگوں کو سمجھا نہیں سکے کہ ہم نے کیا کچھ کیا اور ہم کیا کر سکتے ہیں. مجھے امید ہے کہ یہ جماعتیں اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے دلی کو مجبور کریں گے اسٹیٹ ہوڈ کے لیے. اگر یہ ناکام ہو جاتی ہے، ہم تو کہتے ہیں ہم وعدہ بند ہیں، ہم لائیں گے، ضرور لائیں گے، انشاءاللہ لائیں گے.